ہے رب جانے تو اتے ذرو ذرو تھی ودے پیو مانو رب جے علم میں اللہ انہاں کا غافل کو نہیں رب کے علم پی ماں کے بھی خبر کانے کا نطفہ پی جو ہے ماں جو ماں جے پیٹ میں آ پر امر کے بھی خبر کانے لائے کیڑے قسم جو بچو جمدو صحیح سلامت ہوں دو علائے نہ کہ جے موہانڈے ہوں دو نانانے وی دو علائے ڈاڈانی یا سب خبر رب کی ان جی ہے ستا پیا ننڈ اے رب ہن جے متھا نظر آئے بچڑے جے متھا تے کی ہن کے پے تو پالے وڈڑو کرے ان کے اوتے پے تو ماں جے پیٹ میں صورت بخشے فرمائی یصورکم صورت بخشی دو آتا کہ رب فل ارحام رحمن میں کیف یشا جی گھری ان میں اللہ جی گھرا لا الہ الا ہو انہیں اللہ کا سواب کو بھی عبادت جے لائق کو نہیں چھو هو العزیز الحکیم ڈاڈو بھی رب آ کبھی بھی عبادت انہیں جی ہینن جی چھا کبھی بیا سب رب جا محتاج گھربو نے کا جے کو شاہوکار ہو جی ان اللہ الغنی شاہوکار آہی رب وانتم الفقراء تو سب محتاج ہو بیا سب محتاج آنا کہ غنی ترند محتاج ترند جی درجو بلند تی محتاج بھی ودھیک جی انبیاء کرام تی اللہ جا محتاج بھی ودھیک جو تو ہائی اساں اٹھن ویہن میں کھادے پیتے میں تو رب جا محتاج آئیں نماز پڑھن میں روزے رکھن میں حج میں زکات میں تو محتاج آئیں پر انبیاء کرام اللہ جی عطا کے لئے نبوت میں بھی رب جا محتاج ہے منا جی ودھیک درجو تی رب جو ودھیک احتیاج فرمائے رب هو العزیز الحکیم ڈاڈو بھی رب حکمت وارو بھی رب عبادت کبھی انہیں جی گھربو انہیں کھا وڈی حکمت وارو سورت کہیں کے کیڑی سب حکمت ہوں اساں ایکڑو دوست ہوندو پو ہوندو قد جو وچارو ہلکو او چوندو ہو تا ایو رب ای چھو کیو سب ایک جڑا ہو جنا رسو سورت جی گال کرے ماں جے پیٹ میں جی بچو ودے تو پوری پٹھیو رب آندو تا عزیز حکیم غالب رب حکمت وارو رب تا کے کیڑی خبر تے ہیڑو پٹ چھوڑ نہیں انہاں حکمت ان کے اللہ تو جانے نا پان حکیم ہو رب عبادت بو نجی کبھی فرمائیں هو الذي انزل عليك الكتاب اللہ هو اج نازل کیو تہاں تے کتاب علیک منا توتی کتاب نازل کی قران پاک منه آیات محکمات ان قران پاک جو ہکڑی آیت ان چٹیوں پٹیو کھلیل ہر کو سمجھی سگی ہن ام الکتاب اوے نے خاص کتاب جی جنو ام منا ما امڑ بنیادی گل ہوئے اخر متشابہات قرآن میں کہ